बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से वफाकी हुकूमत को एक डेडलाइन दी गई थी कि आपने 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को फ़ंड जमा करवाने हैं। अब उस डेडलाइन के ख़त्म होने में 24 घंटे बाकी हैं और 24 घंटों के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की दी हुई जो डेडलाइन थी वफाकी हुकूमत को, वो ख़त्म हो जाएगी। और आपके इल्म में है कि इलेक्शन कमीशन को पाबंद किया गया था कि आपने 11 अप्रैल को यानी मंगल के रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये रिपोर्ट जमा करवानी है कि आया आपको वफाकी हुकूमत ने फ़ंड जारी किए हैं या फिर नहीं किए। अगर नहीं किए तो फिर उसकी क्या वजूहात हैं, क्या उज़र पेश किए गए। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन जो है वो 11 अप्रैल मंगल के रोज़ एक रिपोर्ट जमा करवाएगा कि वफाकी हुकूमत ने उनको क्या जवाब दिया है। तो इस हवाले से आपने देखा कि वफाकी कबीना का एक इजलास होता है, उस इजलास का अलामिया जारी होता है। उस अलामिया के मुताबिक ये फैसला किया जाता है कि इलेक्शन कमीशन को जो फ़ंड जारी करनी है उसका जो फैसला है वो पार्लियामेंट करेगी। और अब कल पार्लियामेंट का इजलास भी है। पार्लियामेंट के इजलास से पहले वफाकी कबीना का इजलास होगा। लेकिन जो सबसे बड़ा एक आम नुक्ता है, जो सबसे बड़ा सवाल है कि अगर मिसाल के तौर पर पार्लियामेंट जो है ये फैसला कर लेती है कि इलेक्शन कमीशन को फ़ंड जारी नहीं करने, तो क्या वफाकी हुकूमत जो है जब ये मुद्दा लेकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाएगी तो क्या वफाकी हुकूमत का ये जो एक उज़र है कि पार्लियामेंट ने फ़ंड जारी करने से मना किया है, तो क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये काबिल कबूल होगा या फिर नहीं होगा। तो इस हवाले से सीनियर कानूनदान है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, बड़े सीनियर वकील हैं शाह खबर साहब, उन्होंने बड़ा एक ज़बरदस्त किस्म का नुक्ता उठाया है। और अब ये लग रहा है कि अब जो हुकूमत का एक पार्लियामेंट का जो कार्ड है वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नहीं चलेगा। ये कार्ड भी अब एक्सपायर हो गया है, इस कार्ड की भी कोई वक़्त नहीं होगी, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नहीं चलेगा। ये किस तरीके से नहीं चलेगा, मैं चलकर उनकी पूरी एक ऑडियो आपको सुनवाता हूँ कि वो क्या कुछ कह रहे हैं। शाह खबर साहब वो क्या चीज़ें उठा रहे हैं, वो कौन सा नुक्ता उठा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कैसे पार्लियामेंट का जो उज़र है, जो एक बहाना है, वो वफाकी हुकूमत का वो कबूल नहीं करेगी, उसकी क्या वजह हो सकती है। तो इस हवाले से बड़ी आम चीज़ें हैं। और आपको एक और चीज़ भी बतानी है कि नवाज़ शरीफ के 2 बड़े जो ब्लंडर हैं, उन 2 बड़े ब्लंडर्स ने मुस्लिम लीग नून को बंद गली में दाखिल कर दी है। अब शहबाज शरीफ की जो सरकार है उसके पास वक्त कम है, लेकिन सिर्फ एक ऑप्शन बचा है जिस पर वो अमल करके वो अपनी इज़्ज़त भी बचा सकते हैं और कम से कम वो तौहीन अदालत से भी बच सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ जो एक महाजरी आपको नज़र आ रही है उससे भी बचा जा सकता है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो हुक्म है उसको आप ना माने। इन्होंने बड़ी कोशिश की है, कौमी सलामती का इजलास बुलाया, उस इजलास में ये एक दो जो लाइनें हैं अलामिया में जारी करवाने की कोशिश की, लेकिन उसमें कामयाब नहीं हो सके। उसके बाद कबीना का इजलास हुए, कबीना के इजलास में भी ये फैसला नहीं कर सके, क्योंकि कानूनी और आईनी तौर पर आप जो है इस हुक्म को मानने से इनकार नहीं कर सकते। आपने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जवाब देना है, कैसे पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत में का हुक्म जो है उसको आप मानने से इनकार कर सकते हैं। तो बहरहाल मैं इन शॉर्ट आपको शाह खबर साहब का वो मैं आपको जुमला सुनवाता हूँ कि शाह खबर साहब जो हैं वो किस बुनियाद पे वो कह रहे हैं कि ये जो हुकूमत का पार्लियामेंट का जो कार्ड है ये कार्ड नहीं चलेगा। ये सुनिएगा ज़रा। तो यानी आप ये कह रहे हैं कि अच्छा, इसमें अगर वो कहते हैं कि पार्लियामेंट ने हमें कहा, पार्लियामेंट ने मंजूर नहीं किया, ये तो ये बात नहीं चलेगी कोर्ट के सामने। मेरा ख्याल है कि पार्लियामेंट के सामने, क्योंकि पार्लियामेंट से मंजूरी हुई, लेकिन ये ऑर्डर किसको है? ऑर्डर तो पार्लियामेंट को नहीं है, वो तो वफाकी हुकूमत को दिया हुआ। वफाकी हुकूमत को जो हेड करते हैं वो वज़ीर आज़म है। इलेक्शन कमीशन अगर वायलेट करता है तो फिर तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो सकते हैं और उसमें मेंबर्स भी हो सकते हैं, लेकिन पूरे पार्लियामेंट को तो कम से कम रिस्पोंडेंट नहीं बनाया जा सकता। असल सवाल ये है कि एक डायरेक्शन इशू हुई है फेडरल गवर्नमेंट को। फेडरल गवर्नमेंट के जो हेड है और चीफ एग्जीक्यूटिव वो वज़ीर आज़म है, या कोई भी अगर कोई सेक्रेटरी भी है, अगर वो उसने भी डिफाई किया है फेडरल सेक्रेटरी ने, तो वो फिर उस सेक्रेटरी का नाम होगा, वो बाय नेम उसमें उनको रिस्पोंडेंट या एलिजिड कंटेम्प्ट का लिखा जाए। यानी आप ये कह रहे हैं कि वाहिद रास्ता सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास ये होगा कि वो तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करे। जी बिल्कुल। 3 iPhone tricks I bet you didn't know. अभी परसों जब वज़ीर आज़म ने सेक्रेटरी भी है, अगर वो उसने भी डिफाई किया है फेडरल सेक्रेटरी ने, तो वो फिर उस सेक्रेटरी का नाम होगा, वो बाय नेम उसमें उनको रिस्पोंडेंट या एलिजिड कंटेम्प्ट का लिखा जाए। यानी आप ये कह रहे हैं कि वाहिद रास्ता सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास ये होगा कि वो तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करे। जी बिल्कुल। लेकिन एक बात मैं डॉक्टर साहब और आपको बताऊं कि अभी परसों जब वज़ीर आज़म ने वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स के इफ्तिताह के मौका पर एक बात कही थी कि अभी भी अगर चीफ जस्टिस फुल बेंच बना लें तो हमें कोई एतराज नहीं होगा, लेकिन फुल बेंच ऑटोमेटिकली तो नहीं बनेगा। मैं अभी भी उनसे गुजारिश करूंगा कि इस कंट्रोवर्सी को रिजॉल्व करने के लिए
کریں اس ججمنٹ کو کہ یہ 4-3 کی میجورٹی سے ہے یا 3-2 کی. The fact remains کہ ایک ججمنٹ ہے. اس دن جو ٹیم مجھے یہ بتائیں شفاف صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو حکومت ہے، حکومت سے کیا مراد ہوتی ہے؟ وزیر اعظم یا کابینہ؟ جی، فیڈرل گورنمنٹ کی جو ڈیفینیشن ہے وہ کابینہ اور وزیر اعظم ہے. تو جب حکومت کو کہا گیا یا وزیر اعظم کو، مطلب یہاں پر بتائیے اگر تو وہ دیکھیں، اگر تو وہ فیڈریشن آف پاکستان، حکومت پاکستان کو اگر کہا ہوا ہے تو پھر حکومت پاکستان میں وزیر اعظم بھی آتے ہیں اور کابینہ کے ممبران بھی آتے ہیں. اچھا، تو توہین عدالت وزیر اعظم پہ ہوگی؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ کابینہ نے مجھے پابند کیا ہے اور میں کابینہ. ہو سکتا ہے کہ کابینہ کے ان ممبران کو بھی جو اس وقت حاضر ہوئے ہیں یا جنہوں نے اجلاس اٹینڈ کیا ہے ان کو بھی نوٹس ہو سکتا ہے، اس کو بھی خارج از امکان قرار نہیں جا سکتا. میں ڈاکٹر صاحب ہم نے اب یہ دیکھیں بڑی خوفناک قسم کی بات ہے کہ آپ جو بھی چلاکیاں کر رہے ہیں، جس قسم کی آپ وارداتیں جو ہیں وہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو قانونی ماہرین ہیں وزیر اعظم کے وہ اس کو نہ بتا رہی ہوں کہ وفاقی حکومت کو آرڈر کیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے واضح اور کلیئر انداز میں کہ آپ نے الیکشن کمیشن کو فنڈ جاری کرنی ہے. یہ وفاقی حکومت کو ڈائریکشن دی گئی ہیں. وفاقی حکومت سے شاہ خاور بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ مراد ہوتی ہے وزیر اعظم اور کیبنٹ جو ہے وہ مراد ہوتی ہے. تو یہ کیسے پارلیمنٹ کو تو ڈائریکشن ہی نہیں دی گئی، تو کس طریقے سے پارلیمنٹ کا جو ہے وہ جواز وہاں کا جا کر پیش کیا جا سکتا ہے؟ تو میرے خیال میں یہ جو گیم ہے، یہ پارلیمنٹ کا جو کارڈ ہے، یہ بھی اب ان کے کام نہیں آئے گا، یہ بھی اب ان کے گلے پڑے گا اور ان کو اب جو ہے فنڈ جاری کرنے پڑیں گے، ورنہ وزیر اعظم اور اس کی کابینہ جو ہے وہ تیار ہو جائے توہین عدالت کی کارروائی کے لیے کیونکہ اس میں دیکھا جائے گا. یہ شاہ خاور صاحب بالکل درست بات کر رہے ہیں کہ وہ کابینہ کے جو لوگ جن لوگوں نے یہ فیصلہ کیا، جو وہاں پر موجود تھے، جن کے سگنیچر ہوں گے، پھر ان کو بھی جانا پڑے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز شریف اکیلے نہیں جائیں گے تو پورے محلے کو ساتھ لے کر جائیں گے، جس کی وجہ سے شہباز شریف جو ہے وہ بڑا سوچ سمجھ کے جو ہے وہ قدم اٹھا رہے ہیں. لیکن ایک ہی آپشن بچا ہے شہباز شریف کے پاس کہ وہ فنڈ جاری کر دیں یا پھر وہ توہین عدالت کی جو ہے وہ کارروائی کروا لیں، جیسے کہ اپنا یسر رضا گیلانی صاحب نے توہین عدالت کی کارروائی کا وہ مرتکب ہوئے، پھر 5 سال کے لیے نااہل ہوئے. تو شہباز شریف بھی یہ کر لیں تو کیا اس میں مسئلہ ہے کہ وہ مریم نواز تو یہ چاہتی ہیں کہ کم سے کم جو پارٹی کی جو عہدہ ہے وہ بھی میرے پاس آ جائے گا، باقی چیزیں بھی میرے پاس آ جائیں گی. نواز شریف پہلے نااہل ہو چکے ہیں، شہباز شریف گیم میں نہیں ہوں گے. اور کچھ تو اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ حمزہ شہباز جو ہیں وہ اپنے والد صاحب کو بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کنٹروورسی کا حصہ نہ بنیں اور آپ تھوڑا سا بیک فوٹ پہ رہیں، یہ تو کل بعد میں پھر کوئی اور ڈیل کر لیں گے تو ہم کیا کریں گے. تو یہ بہرحال کچھ چیزیں ہیں جو بڑی دلچسپ ہو گئی ہیں کہ اب ان کے پاس جو ایک کارڈ ہے وہ کارڈ بھی ان کا جو ہے وہ کامیاب نہیں ہونے والا. جو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم پارلیمنٹ کا کارڈ استعمال کریں گے، جو بار بار بات کی جاتی ہے کہ اگر فارغ کرنا ہے تو پوری کابینہ کو پھر کریں، یہ تو اب اس حوالے سے جو ہے ان کے گلے پڑے گا. تو ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو نواز شریف کے 2 بڑے بلنڈرز ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. مظہر عباس صاحب نے آج منصور علی خان کے شو میں بات کی ہے کہ انہوں نے بڑے زبردست چیزیں اٹھائی. انہوں نے کہا کہ اب مسلم لیگ نون جتنی بھی جو ہے وہ اس ٹائم مشکلات کا شکار ہے، جتنی بھی مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس ٹائم آپ کو پریشان نظر آ رہی ہے، تو 2 چیزیں ہیں. اس کی نمبر 1 یہ چیز ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس بات کا خمیازہ بھگت رہی ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ لندن جا کر بیٹھ گئے ہیں اور نواز شریف واپس پاکستان آنے کا نام نہیں لے رہے. دوسری جانب یہ چیز ہے کہ نواز شریف مشرف دور میں بھی یہ کام کر کے گئے تھے، مشرف دور کے ساتھ انہوں نے ڈیلیں کرنے کے بعد وہ پھر واپس نہیں ہے، تو یہ ان کو جو ہے خمیازہ بھگتنا پڑا، جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون جو ہے وہ بند گلی میں داخل ہو چکی ہے. نواز شریف یہاں 1 مہینے کا کہہ کر جاتی ہیں، پھر 3 سال 4 سال 10 سال جو ہے وہ واپس نہیں آتے. تو یہ چیزیں ان کو جو ہے وہ فیس کرنی پڑیں گی. تو بہرحال اب مسلم لیگ نون کے پاس صرف ایک ہی راستہ ہے کہ عدلیہ کے ساتھ جتنی بھی معاذرے کریں گے آپ کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، آپ اس ٹائم کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ جی ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ نہیں مانیں گے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کریں گے، آپ کو عمل درآمد کرنا پڑے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، یہ کوئی لوور کورٹ نہیں ہے کہ آپ جناب اس کا کہنا نہیں مانیں گے، پھر وہ اسٹے آرڈر ہو جائے گا، پھر آپ دوسری عدالت میں چلے جائیں گے. تو کیسے کل لطیف کھوسہ صاحب بھی یہ بات کر رہے تھے کہ جو سیکرٹری خزانہ ہے وہ جا کر کیسے عدالت میں کہے گا کہ جی ٹھیک ہے مجھے آپ جیل بھیج دیں اور میں آپ کے حکم کی تعمیل نہیں کرواتا. اور اس کے ساتھ ساتھ تو کچھ جو سینئر قانوندان ہیں وہ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ بلا سکتی ہے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو بھی کہہ سکتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ثواب دیدی فنڈ ہے اس کے حوالے سے بھی کہہ سکتی ہے کہ
سیکرٹری خزانہ کو کہ آپ وہاں سے جاری کریں، آپ کو فنڈ جاری کرنے پڑیں گے، کیونکہ 14 مئی کو الیکشن ہونے ہیں، 14 مئی کا آرڈر جاری ہو چکا ہے، آپ اس سے رائے فرار اختیار نہیں کر سکتے۔ ہاں اگر آپ نے قومی اسمبلی تحلیل کرنی ہے، اوورآل آپ نے بات کرنی ہے، تو پھر آپ بیٹھیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، تو پھر کوئی نہ کوئی راستہ نکلے گا۔ تو بہرحال یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو۔ کل کا جو سورج ہے وہ بڑی بڑی خبریں لے کر آئے گا، دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا سامنے آتی ہے، آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ تو مجھے دیجیے اجازت، اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔